बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले इमरान खान साहब की बहनें जो हैं वो पहुँची हैं अदालत में, और रीज़न ये है कि उनकी मुलाकात उनके भाई से करवाई नहीं जा रही, और मुलाकात ना होने की वजह से अब उन्होंने अदालत से रुजू कर लिया। अदालत को उन्होंने क्या कहा, एक तो अलीमा खान साहिबा ने ये दरख्वास्त दायर की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और जो दरख्वास्त दायर की है उसमें होम सेक्रेटरी पंजाब को और सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को, इन दोनों के खिलाफ जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई है। देखें, ये जो जेल का मामला होता है ना, जो जेल होती है ये होम सेक्रेटरी के अंडर में आती है, और होम सेक्रेटरी इसका बहुत सारे इसके आगे एडिशनल सेक्रेटरीज होते हैं, उनमें से एक की प्रॉपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तो होम सेक्रेटरी इसके लिए जिम्मेदार है। जो अदालती अहकामात हैं उनके ऊपर अमल दरामद करवाना होता है। तो होम सेक्रेटरी भी इसमें नाकाम रहा, और सुपरिटेंडेंट ऑफ अडियाला जेल जो है वो भी इसके अंदर नाकाम रहा। अब अलीमा खान साहिबा ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया अपनी दरख्वास्त में, बड़ी अजीबोगरीब सूरत हाल भी पेश आई अदालत में, वो मैं आपको भी आगे चल के बताता हूँ। लेकिन हुआ ये कि साबिक़ वज़ीर आज़म मुख्तलिफ़ केसेस में जेल में ट्रायल का सामना कर रहे हैं, मगर अदालती अहकामात के बावजूद उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। दरख्वास्त में कहा गया कि अदालत ने 26 अक्टूबर के हुक्मनामे में पटिशनर को बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से मुलाकात की इजाज़त दी थी, और मुलाकात करने वालों की फहरिस्त भी जमा करवाई गई थी। इसके बावजूद जेल के सुपरिटेंडेंट की जानिब से कई बार मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। मौक़िफ़ अपनाया गया कि फ्री कैन की जानिब से इमरान खान साहब से मुलाकात पर गैर कानूनी पाबंदी आयद की गई है, और जेल मैनुअल के तहत तयशुदा मुलाकात भी मुमकिन नहीं बनाई जा रही। अलीमा खानम साहिबा ने इस्तदा की है कि अदालती हुक्म अदूली पर होम सेक्रेटरी पंजाब और जेल सुपरिटेंडेंट के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। इमरान खान साहब ने भी कहा था अपनी पार्टी के लोगों को कि अगर मेरी बहनों को मेरे पास नहीं आने दे रहे तो ये अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी है, तो तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की जाए। अब अलीमा खान साहिबा ने वहाँ पे कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की, और बड़ी अजीब सिचुएशन पैदा हो गई। उन्होंने कहा जी हमारी मुलाकातें ना करवाने में तो जजों की तौहीन हो रही है, हमारा मजाक कहाँ उड़ रहा है, जजों की तौहीन हो रही है। सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल चीफ जस्टिस याया अफरीदी को भी कुछ नहीं समझता। इमरान खान के मुकदमात लड़ने वाले वकला को उनसे नहीं मिलने दिया जाता। क्या कर्नल साहब इमरान खान के केसेस खराब करना चाहते हैं? ये वो कर्नल है जिसके बारे में इमरान खान साहब कहते हैं कि अडियाला जेल का कंट्रोल इसके पास है, और ये एस्टेब्लिशमेंट के हुक्म के मुताबिक किसको मिलना है किसको नहीं मिलना ये मामला कंट्रोल करता है। फिर अलीमा खान साहिबा ने कहा कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने बैरिस्टर सलमान सफदर को इमरान खान से मुलाकात और मुकदमात पर मुशावरत की इजाज़त दी, लेकिन फिर भी सलमान सफदर की मुलाकात नहीं हो सकी। सलमान सफदर ने कहा था चीफ जस्टिस को कि जनाब आप तहरीरी हुक्म जारी करें मेरी मुलाकात का, लेकिन जज साहब ने कहा आप जाएं, जाकर आप मिले, क्योंकि अदालत को बड़ा कॉन्फिडेंस होता है ना अपने हुक्म के ऊपर। तो जनाब याया अफरीदी साहब का जो हुक्म है वो भी जूते की नोक के ऊपर रखा सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल ने, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के आर्डर को भी कुछ नहीं समझता, वो तौहीन अदालत भी नहीं लगा रहे हैं। ये कहा अलीमा खान साहिबा ने कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 जजों के ऑर्डर की खिलाफ वर्जी हुई है, हमारी मुलाकात ना कराना हमारी तौहीन नहीं बल्कि इन जजों की तौहीन है, और हम तो इनके लिए यहाँ आए हैं। अलीमा खान की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गुफ्तगू। नाज़रीन, इसके बाद उन्होंने कहा कि हम जज के कमरे में जब दाखिल हुए तो इससे पहले हुआ ये था कि इंतज़ार पंजूता साहब के साथी हैं वो गए, जाके उन्होंने कोशिश की पता करने की कि जनाब वहाँ हो क्या रहा है और जज साहब मौजूद हैं या नहीं। तो उन्होंने पूछा तो पता चला जनाब जज साहब मौजूद हैं। जो अमला है उन्होंने बताया कि जज साहब मौजूद है, बेफिक्र हो जाए। और जब इमरान खान साहब की बहनें वहाँ पर पहुँची तो उसके बाद सूरत हाल बदल गई। अब सूरत हाल क्या बदली ये मैं आपको उनके अपने मुंह से जो अल्फाज हैं वो बता देता हूँ। उन्होंने कहा हम जज के कमरे में दाखिल हुए, जज पहले ही वहाँ से निकल गए, पीछे से निकल गए, बजाय इसके कि इनको फेस करते जज पीछे से निकल गए। जजों के ये हालात हो गए। हमारी दरखास्त आए बगैर ही अगर जज हिम्मत नहीं कर रहे, यानी अभी तो हमारी दरखास्त भी नहीं आई और जज हिम्मत नहीं कर रहे, तो क्या ये हमें इंसाफ दे सकेंगे? अगर हमें इंसाफ नहीं दे सकते तो इस्तीफा दें और अपने घर चले जाएं। ये अलीमा खान साहिबा ने कहा। बहरहाल इन्होंने अपनी दरखास्त दायर कर दी है। अलीमा खान ने एक और बात भी कही। उन्होंने कहा अगर जज इंसाफ नहीं दे पा रहे और ख़ुद भी बेचारे मजबूर हैं तो जज फिर किसके पास जाएंगे अगर उनकी बात ही नहीं मानी जाएगी? देखें, जज जो होता है उसकी तौहीन तब होती है जब वो फैसला करे और फैसले के ऊपर अमल दरामद ना हो, और जब कोई जज अपने फैसले पे अमल दरामद ना करवा पाए तो इसका मतलब है वो फारिग हो गया, अब उसके मनसब का कोई फ़ायदा नहीं है। लिहाजा एक सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल, जेल के बाहर खड़ा हुआ एक सिपाही, एक अर्दली लेवल का बंदा जो है वो जजेस के ऑर्डर्स को जो है वो बूटों की नोक के ऊपर रख रहा है, तो इसमें तो फिर जज के लिए तौहीन ही तौहीन है। फिर इससे अच्छा आप इस कुर्सी के ऊपर बैठे ही ना।
عالیہ حمزہ صاحبہ بھی گئی تھیں اور ان کے ساتھ ریحانہ ڈار صاحبہ موجود تھی. انہوں نے کہا ہم سائل بن کر عدالت میں آتے ہیں اور آتے رہیں گے, عدالت کو بتاتے رہیں گے کہ منتخب وزیر اعظم عمران خان آپ کی وجہ سے جیل میں ہے. یہ عدالت میں کھڑے ہوئے تھے ایک, اور وہاں پہ انہوں نے یہ بات کی ہے عالیہ حمزہ نے, اور ساتھ ان کے ریحانہ ڈار صاحبہ بھی تھیں. اب ناظرین, گنڈا پور صاحب نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا. یہ جو حالات ہیں اس وقت عمران خان صاحب کی بہنوں کو نہیں ملنے دیا جا رہا, اس پہ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی بہنوں سے نہ ملنے دینا بے شرمی اور بے غیرتی ہے. یہ سسٹم بے شرم اور بے غیرت ہو چکا ہے. یہ علی امین گنڈا پور نے کہا سسٹم میں ایسے لوگ ہیں جنہیں احساس ہو رہا ہے کہ ادارے بھی بدنام ہو رہے ہیں اور نفرتیں بھی پھیل رہی ہیں, وہ راستہ نکالیں گے. یہ علی امین گنڈا پور صاحب کو امید ہے کہ شاید اس وقت اسٹیبلشمنٹ میں یا سسٹم میں ایسے لوگ موجود ہیں جن کے دماغ میں یہ چل رہا ہے کہ حالات اتنے اچھے نہیں ہیں اور پاکستان کی عوام میں اور اداروں کے اندر جو نفرت پیدا ہو رہی ہے اس نفرت کو کم کرنا چاہیے. یہ علی امین گنڈا پور صاحب کے دماغ میں, اور بھی بہت سارے لوگ ایسے سوچتے ہیں. لیکن دیکھیں, پاکستان کا پورا سسٹم ایک طرح سے یرغمال ہے اور پورے سسٹم کو جو ہے وہ کنٹرول کیا جاتا ہے چند لوگوں کے ذریعے سے, اور وہ چند لوگ جو ہیں وہ اپنے مفاد سے باہر نکل ہی نہیں پا رہے. نہ وہ پاکستان کا فائدہ سوچ رہے ہیں, نہ پاکستان کی عوام کا فائدہ سوچ رہے ہیں. ان کے دماغ میں ایک ہی بات چل رہی ہے کہ عمران خان آ گیا تو ہماری دہاڑیاں بند ہو جائیں گی, عمران خان آ گیا تو ہمارے پاس جو طاقت ہے وہ ہم سے چھن جائے گی, عمران خان آ گیا تو ہمیں بدترین شکست ہو جائے گی اور ہمارا اس ملک کے اندر جو سکہ بیٹھا ہوا ہے وہ طاقت ہم سے چلی جائے گی. بہرحال اس پہ جاوید ہاشمی صاحب نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا اسی حوالے سے, عمران خان صاحب کی بہنوں کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت راہ فرار ڈھونڈ رہی ہے, وہ اب ایکسپوز ہو چکے ہیں. علیمہ خان حکمت عملی سے چل رہی ہیں. خان کی رہائی اب عمران خان کی بہنوں کے ہاتھ میں ہے. یعنی انہیں لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی بہنیں اب ان معاملات کو آگے چلائیں گی اور ان کی بہنوں کے ذریعے سے عمران خان صاحب کی رہائی ہوگی. عدالت پہ ناظرین ایک اور کیس بھی لگا ہوا تھا, میں چاہتا ہوں کہ ساتھ ہی اس کے بارے میں بھی میں بات کر لوں. یہ ہمارا بڑا امپورٹنٹ ایک کیس ہے. احمد نورانی صاحب کے 2 بھائی, انہیں جبری طور پہ لاپتہ کیا گیا. جب احمد نورانی صاحب نے ایک سٹوری کی, وہ سٹوری پاکستان کے آرمی چیف کی فیملی سے متعلق تھی. ان کی بیٹیوں کا تذکرہ تھا اور ان کی ایک عزیزہ ہیں ان کا تذکرہ تھا, ہاجرہ سہیل صاحبہ, کہ ان کو آؤٹ آف دا ٹرن جا کے, آؤٹ آف دا لا جا کے کس طریقے سے ان کو رولز کو وائلیٹ کر کے کیسے اتنا بڑا عہدہ دے دیا گیا, اتنی مراد دے دی گئی. تو ایسے اور بھی چیزیں تھیں اس میں سٹوری میں. احمد نورانی صاحب کی سٹوری تھی. بجائے اس کے کہ احمد نورانی صاحب کی سٹوری کو چیلنج کیا جاتا, ان کے خلاف کوئی کیس کیا جاتا, جس ملک میں وہ موجود ہیں وہاں رول آف لا ہے, آپ وہاں جائیں اور جا کے آپ احمد نورانی کے اوپر کیس کر دیں. بجائے یہ کیا جاتا, آسان طریقہ یہ ڈھونڈا گیا کہ احمد نورانی کے دونوں بھائیوں کو ان کے گھر سے جبری طور پہ لاپتہ کر دیا گیا. ان کی والدہ جو ہے وہ در بدر بیچاری عدالتوں میں جاتی ہیں, روتی رہتی ہیں, پریشان رہتی ہیں. آپ اندازہ کیجئے کہ 1 مہینہ ہو گیا تقریباً احمد نورانی کے بھائیوں کو جبری طور پہ لاپتہ ہوئے. ابھی تک جو ہے نا وہ FIR کی کاپی نہیں ملی. احمد نورانی کے بھائیوں کے اغوا کی FIR حاصل کرنے کی درخواست الگ سے دائر کی گئی ہے. اس درخواست پر سماعت ہوئی. جسٹس انعام منہاس صاحب نے لمبی تاریخ دے دی ہے, پولیس سے 28 اپریل کو جواب طلب کر لیا ہے. یعنی 10-11 دن کے بعد پولیس آرام سے جواب دے دے کہ انہوں نے FIR دی ہے یا نہیں دی ہے. FIR کی کاپی حاصل کرنا کیا کبھی اتنا مشکل تھا؟ بھئی FIR کی کاپی تو آپ ایک درخواست دیتے ہیں اسی وقت آ جاتی ہے. FIR کی کاپی حاصل کرنا تو کبھی مشکل نہیں تھا, آپ نے FIR حاصل کرنی ہے تو. اب وہ FIR کی کاپی حاصل کرنے کے لیے 10-11 دن کا ٹائم دے دیا جج صاحب نے. تو ایسے تو ناظرین پاکستان میں انصاف ہو رہا ہے. تو اتنی لمبی تاریخیں اس لیے دی جا رہی ہیں کہ یہ احمد نورانی کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ تم اپنی سٹوری کا خود ہی ریبٹل دو, تم اپنے منہ سے یہ کہو کہ تم نے جو سٹوری کی وہ غلط کی, تم خود یہ تسلیم کرو, اسی فیکٹ فوکس کے اوپر تم یہ چھاپو کہ میں نے ایک غلط سٹوری دی تھی آرمی چیف کے خلاف. یہ دباؤ ہے احمد نورانی صاحب پہ. لیکن کیا وہ یہ دباؤ لیں گے؟ یہ ناظرین ایک بڑا سوال ہے, اور مجھے نہیں لگتا وہ یہ دباؤ لیں گے, کیونکہ میں لگاتار احمد نورانی کے کلپس دیکھ رہا ہوں, ان کو سوشل میڈیا پہ فالو کر رہا ہوں. وہ تو بلکہ مزید فرنٹ فٹ پہ آ کے اپنی نہ صرف سٹوری کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں بلکہ ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بلکہ اور بھی وہ اس کے اوپر اگریسولی کام کر رہے ہیں. ویسے میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ احمد نورانی صاحب کی اپنی فیملی سے کوئی اتنے اچھے تعلقات نہیں ہیں, اور نہ انہیں ان چیزوں کی کوئی اتنی میرے خیال میں اس سے فرق پڑے گا. وہ باہر موجود ہیں اور وہیں سے وہ اپنا کام کرتے رہیں گے. اس آدمی نے اپنی زندگی کا ایک مشن بنایا ہوا ہے, وہ اس کے مطابق ہی اپنی زندگی گزارے گا. اب آ جائیں ناظرین, اعجاز چودھری صاحب والا معاملہ جو ہے نا وہ ایک کیس سٹڈی ہے. یعنی یہ سب جانتے ہیں کہ اعجاز چودھری صاحب کو اگر ضمانت مل جاتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے تو پھر باقی سب کی ضمانت بھی ہو جائے گی. اس میں جو شاہ محمود قریشی صاحب شامل ہیں, اس میں یاسمین راشد صاحبہ شامل ہیں, عمر چیمہ صاحب شامل ہیں, میاں محمود رشید صاحب شامل ہیں. یہ سب لوگ بھی چھوٹ جائیں گے اگر کسی طرح
एजाज चौधरी साहब की जमानत हो जाती है तो। अब एजाज चौधरी साहब का केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में था। बड़ा अजीबोगरीब ड्रामा हो गया कल और आज, इन 2 दिनों में। अब ये चीजें जो मैं आपको बताऊंगा, आप सर पकड़ के बैठ जाएंगे कि क्या पाकिस्तान का अदालती निज़ाम अब ऐसे चलेगा। मैं वो हकायक आपके सामने रख रहा हूं क्योंकि अली इशफाक साहब की टीम है, बैरिस्टर शाहज़ेब मकसूद साहब हैं, एक दो और दोस्त हैं, ये खुद मुकदमा लड़ रहे हैं। तो मेरा क्योंकि इन लोगों से बहुत अच्छा ताल्लुक है, इनके साथ एक दोस्ती है, एक पुराना याराना है, और वो मुझे जो है वो खबरें दे भी देते हैं, मैं उनसे जान भी लेता हूं। तो मैंने इनको फ़ोन करके पूछा, मैंने कहा जी मुझे सारी बात बताएं, हुआ क्या था। और फिर मैंने जो कोर्ट रिपोर्टर ने उनसे पूछा, उन्होंने भी वही कहानी मुझे सुनाई। अब मैं आपको बताता हूं हुआ क्या। एजाज चौधरी साहब वाले केस में पहले 3 जज थे जो केस सुन रहे थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के। जस्टिस याया अफरीदी जो चीफ जस्टिस हैं, उनके साथ शकील अहमद साहब, जस्टिस शकील अहमद साहब, फिर जस्टिस शफी साहब, ये 3 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान केस सुन रहे थे, लेकिन प्रोसिक्यूशन जजेस को मुतमईन नहीं कर पाई। 4 नुक्ते हैं जनाब इस केस में। सबसे पहले यह था कि जी साजिश की है, एजाज चौधरी ने 9 मई के हवाले से साजिश की है। जज मुतमईन नहीं हो, जजों ने उड़ा दिया, जिन्होंने कहा साजिश को छोड़ो, आगे चलो, कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं है इसमें। दूसरा नुक्ता इसके अंदर उठाया गया कि ये नॉमिनेट, उन्होंने कहा नॉमिनेट भी नहीं है, मौके पे मौजूद ही नहीं था, साबित ही नहीं हुआ, लिहाजा दूसरा नुक्ता भी निकल गया। तीसरा आया जनाब के ये जो है इनके ट्वीट्स वगैरह थे, जिसकी वजह से सोशल मीडिया पे इनकी ऐसी बातें थी जिनकी वजह से लोग उकसाए गए। तो ये मामले के ऊपर पहले ही फैसला आ चुका है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कि जनाब इनकी कोई वक़्त नहीं है और उसको चैलेंज नहीं किया गया, तो तीसरा भी उड़ गया। अब वाहिद नुक्ता एक रह गया जो उठाया याया अफरीदी साहब ने, यानी बाकी 2 जजेस मुतमईन हो गए और ऐसा दिखाई दे रहा था कि 2 जज साहिबान ये फैसला दे देंगे कि एजाज चौधरी साहब की जमानत दी जाती है, ये मुचलका आप जमा करवाएं और इनको घर भेजें एजाज चौधरी साहब को। अब ये नजर आ रहा था, 3 में से 2 जज तो एक तरफ खड़े हो गए थे। याया अफरीदी साहब ने वहां पे कह दिया जी इनकी वीडियो भी है, और खुद कहा कि इनकी वीडियो भी है, और बार बार कहा इनकी वीडियो है। अच्छा, अब हुआ ये कि पहले एक इनकी वीडियो निकाली गई, तो वो पता चला जी वो वीडियो नहीं है, वो कोई ऑडियो निकल आई। तो जजेस ने कहा ऑडियो तो कोई सबूत ही नहीं है, फारग करें, आगे चलो। फिर एक जो है वो वीडियो निकाली और चलाई गई, वो 15 मई की वीडियो थी। तो जो मुअज़्ज़िज़ जज बैठे थे बेंच में, उन्होंने कहा जी 15 मई को वीडियो इन्होंने की है, उसकी बुनियाद पे 9 मई को साजिश हो गई। यानी एक आदमी ने 15 मई को अवाम को एक उकसाया और 9 मई को अवाम ने हमला कर दिया। ये कैसे हो सकता है जनाब? ये हो सकता है, ये तो कैलिबरी फॉन्ट वाला काम हो गया ना, कि वो फॉन्ट बना बहुत अरसे बाद और मरियम नवाज ने उस फॉन्ट के अंदर अपनी डीड लिख दी बहुत अरसा पहले। तो फिर उसके बाद उनका कैलिबरी क्वीन एक नाम भी पड़ा था कि वो फॉन्ट जो मार्केट में दस्तयाब ही नहीं था, कभी आया ही नहीं था, उस फॉन्ट के अंदर उन्होंने उसके आने से पहले ही अपना एक मुआहदा तहरीर कर लिया। तो ये उस तरह की बात हो गई कि एजाज चौधरी साहब ने 15 मई को लोगों को कहा और लोगों ने एक हफ्ता पहले 9 मई कर दिया। अंदाजा करें आप, ये भी उड़ा दिया जज साहब ने। फिर एक और वीडियो निकाल के चलाई गई। अब ये वीडियो निकली जी 12 मई की। तो जज साहब ने कहा यार 3 दिन बाद वो कैसे साजिश कर रहा है भाई, वीडियो 9 मई से पहले की कोई है तो निकालें। तो वीडियो कोई निकली नहीं। फिर याया अफरीदी साहब ने कहा नहीं कोई वीडियो है जरूर, और ये वीडियोस थी टॉक शोज की, टीवी के ऊपर चली हुई है। तो जज साहब ने कहा नहीं कोई वीडियो है, तो भी इसमें याया अफरीदी साहब को नजर आ गया, अदालत को नजर आ गया कि 2 मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान ऐसे हैं कि इस मामले में अब वो जमानत दे देंगे एजाज चौधरी साहब को। तो फिर किया ये गया फौरी तौर पे कि बजाय जमानत दी जाती ये मामला यहां जाता। याया अफरीदी साहब ने कहा जी अब मजीद वक्त दे देते हैं, कल सुबह आप वो वीडियो लेकर आए जो वीडियो मौजूद है एजाज चौधरी साहब की। प्रोसिक्यूशन नाकाम हो गई थी, 2 साल लग गए, इस बंदे की जमानत नहीं हो रही। बुजुर्ग आदमी है, बीमार आदमी है, उसको स्टंट पड़े हुए हैं, अभी अस्पताल में जाके इलाज करवा के आए जेल के दौरान ही। बार बार उनका प्रोटेक्शन ऑर्डर आता है, उनको सेनेट के अंदर पेश नहीं होने देते। अब मामला यह है कि याया अफरीदी साहब ने कहा जी कल सुबह तक का आपको टाइम दे रहे हैं, सुबह जाएं और जाके वीडियो लेकर आए। अब जो वकील है वो इंतजार कर रहे थे। रात को आपको पता है कॉज लिस्ट आती है, पता चलता है जी सुबह कौन कौन सा केस है। तो पता चला सुबह केस ही नहीं लग रहा। बाद में जब पता करवाया तो मालूम हुआ कि वो बेंच ही फारिग कर दिया गया है और एक नया बेंच बना दिया गया है। और ये जो नया बेंच बनाया गया है ये अगले जुम्मे को यानी 9 दिन के बाद अब केस सुनेगा। और जो नया बेंच बनाया गया उसके अंदर जजेस देखें, 3 जज शामिल किए गए हैं। एक जस्टिस हाशिम काकड़ साहब, जस्टिस सलाउद्दीन पंवर साहब, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम साहब, एक बलूचिस्तान से, एक सिंध से, एक खैबर पख्तूनख्वा से, तीनों जज। और ये तीनों नए जजेस हैं जिन्हें अभी लाया गया। मैंने आपको कहा था ना कि 9 मई से मुताल्लिक जितने केसेस हैं उनमें नए जजेस को अब केसेस दिए जाएंगे
اور جبری طور پہ جو گمشدگیاں ہیں، جو لاپتہ افراد کا جو معاملہ ہے، وہ بھی نئے ججز کو دیا جائے گا. اسی بنیاد پہ وہ پھر لنگر آن کریں گے، چیزوں کو لمبا کریں گے. تو یہاں پہ اب نئے ججز کو دے دیا گیا، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دنیا کے کسی ملک کے کسی قانون میں ایسا نہیں ہوتا کہ ایک جج بیٹھے ہوئے بینچ، وہ کیس کو سن رہا ہے، ان میں سے کسی نے انکار بھی نہیں کیا، کسی نے اپنے آپ کو کیس سے الگ بھی نہیں کیا، پروسیکیوشن نے بھی ججز پہ عدم اعتماد نہیں کیا، اور جو دوسری پارٹی ہے ملزم پارٹی، انہوں نے بھی ججز پہ عدم اعتماد نہیں کیا. ساری چیزیں سموتھلی چل رہی ہیں، ہر چیز اپنے ٹریک کے اوپر ہے. اچانک خبر آتی ہے جی جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا دفتر ہے اس نے بینچ ہی تبدیل کر دیا ہے اور کیس اب نہیں لگے گا، کیس 9 دن کے بعد لگے گا. یہ کیا ہے؟ یہ کھیل گھٹیا اور گھنونا اس ملک میں کھیلا تو جا رہا ہے، لیکن کھیلنے والے ایک بات یاد رکھیں کہ وہ پاکستان کی عدلیہ میں وہ والا گند ڈال رہے ہیں جو نسلیں لگ جائیں گی سمیٹنے میں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ججز بیٹھے کیس سن رہے ہیں، آپ بینچ توڑیں گے، نیا بینچ بنا دیں گے، اور جناب اتنے دن کے بعد آ کے ہماری مرضی کے جج جو ہے وہ اب کیس سنیں گے. یعنی جس بینچ کے اوپر آپ کو لگے یا انصاف ہونے والا ہے، یہ تو کل کو کوئی بھی طاقتور آدمی آئے گا، پیسے والا آدمی آئے گا، اور غریب آدمی کے مقابلے میں جیسے ہی اسے محسوس ہوگا وہ کیس ہارنے لگا ہے تو وہ کہے گا جناب بینچ توڑ کے نواں بینچ بنا دیو، اور بینچ ٹوٹ کے نیا بینچ بن جائے گا. یہ تو کھیل بن جائے گا اس ملک میں. ہر طاقتور آدمی جو ہے وہ عدلیہ کو کھلونا بنا دے گا، اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس وہ لامتناہی طاقت آ جائے گی جو آ چکی ہے، جو پاکستان کے پورے نظام انصاف کو دیمک کی طرح کھا جائے گی. اور کھا کیا جائے گی؟ کھا گئی ہے. اس کیس کو دیکھ کر میں حیران ہو گیا ہوں کہ کہاں انہوں نے پاکستان کی جوڈیشری کو پہنچا دیا ہے. اب اسی حوالے سے جو 9 مئی والے معاملات ہیں، کیونکہ اسی میں ان کو پھنسایا ہوا ہے، اعجاز چودھری صاحب کو جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب نے ایک بڑا ٹیکنیکل نقطہ اٹھایا. یہ بڑا اہم ہے 9 مئی کے حوالے سے، یہ میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا، آپ حیران ہو جائیں گے. انہوں نے کہا کہ 12 یا 13 فوجی تنصیبات پر حملے ہوئے ہیں، وہ حملے سیکیورٹی کی ناکامی تھی. ایتھے رکھ یہ ہے معاملہ، ہم پہ حملہ کر دیا، ہمیں مار دیا، پی ٹی آئی آ گئی، پی ٹی آئی والوں نے یہ کر دیا، وہ توڑ دیا، اس کو آگ لگا دی. او بھائی جو وہاں پہ ڈیوٹی پہ افسران تھے وہ کدھر ہیں؟ جو سیکیورٹی والے تھے وہ کدھر ہیں؟ جو سی سی ٹی وی فوٹیج اور کیمراز لگے ہوئے تھے وہ کدھر ہیں؟ یہ سارا نظام کیسے ناکام ہو سکتا ہے؟ آج جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب نے وہ سوال اٹھایا جو عمران خان صاحب جیل سے اٹھا رہے ہیں بڑے لمبے عرصے سے، اور یہیں پہ آ کے یہ سارا کیس جو ہے ان کی گچی سے پکڑا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں جی کہ 12 یا 13 فوجی تنصیبات پر حملے ہوئے، وہ سیکیورٹی کی ناکامی تھی وہ حملے. اس وقت فوجی افسران کے خلاف کیا کارروائی کی گئی؟ کیا 9 مئی پر کسی ادارے کا احتساب کیا گیا یا کسی ادارے نے احتساب کیا؟ اب دیں جواب کہ کیا احتساب ہوا ہے اور کس کس کا احتساب ہوا ہے، کتنے بندے جو ہے وہ سزا کاٹ رہے ہیں. اب اس کا جواب جو ہے وہ جج صاحب مانگ رہے ہیں، دیکھتے ہیں اس کا جواب آتا ہے یا نہیں آتا. اور کیسز ناظرین اس طرح کے بنائے گئے ہیں، مذائقہ خیز اور حیران کن، کہ آپ کو ہنسی آ جائے گی. یعنی 9 مئی کے واقعے میں پولیس افسر ہے، اس کا جناب ایک دانت ٹوٹ گیا. کیس اس نے یہ کیا، اس کا دانت پتہ نہیں اس دن ٹوٹا یا پہلے کا ٹوٹا ہوا تھا یا پتہ نہیں بعد میں ٹوٹا ہے، یا جو بھی کیا انہوں نے دانت ڈال دیا کہ جناب یہ پولیس والے کا دانت ٹوٹا ہے 9 مئی میں اور یہ وہاں پہ ٹوٹا ہے تو اس کا مقدمہ درج کر دیتے ہیں. آپ کو پتا ہے جو دانت ٹوٹ جائے نا اس کی ضمانت نہیں ہوتی، وہ لمبا چلتا ہے، وہ پھر بندے کا چھوٹنا مشکل ہو جاتا ہے. تو جناب پولیس والے کا دانت ٹوٹ گیا، پولیس افسر کا، اور یہ کیس بن گیا. اب عجیب و غریب دلچسپ صورتحال دیکھیں، دانت ایک ٹوٹا ہے اور رضا علی اور زین العابدین دونوں پر ہی ایک پولیس افسر کا دانت توڑنے کا الزام ہے. یعنی دونوں نے آدھا آدھا توڑا یا دونوں نے اکٹھے پکڑ کے ایسے کر کے نکال کے توڑا. کیسے نکالا بھائی؟ دانت ایک آدمی توڑ سکتا ہے، ایک آدمی نے ضرب لگائی دانت ٹوٹ گیا، دوسرے آدمی نے چپیڑ مار دی ہوگی، دھکا مار دیا، اس کے کھاتے میں آپ دانت ٹوٹنا تو ایک ہی بندے کے کھاتے میں ڈالیں گے نا. یا دانت توڑا وہ 2 بندوں کو الگ الگ کے اوپر مقدمہ کر دیا آپ نے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک ہی پولیس افسر کا دانت توڑنے کا الزام. یہ سمیر کھوسا صاحب نے بتایا. رضا علی کو جناح ہاؤس سے گرفتار کیا گیا. یہ پروسیکیوٹر کے مطابق رضا علی تو واقعے کے وقت نجی ہوٹل میں تھا جس کا ریکارڈ بھی موجود ہے. اندازہ کریں آپ ناظرین، یہ کیا انہوں نے پاکستانیوں کے ساتھ صرف اور صرف ایک پولیٹیکل پارٹی کو توڑنے کے لیے، اس کو نقصان پہنچانے کے لیے، اس کو کمزور کرنے کے لیے. ایک چیز اور ہے ناظرین، آرمی چیف کے اور حکومت کے اسٹیبلشمنٹ کے دماغ میں یہ چل رہا ہے کہ معیشت ٹھیک ہو جائے گی نا تو ملک کے اندر استحکام آ جائے گا، چیزیں ساری ہمارے کنٹرول میں آ جائیں گی. تو میں آپ کو ایک بات کلیئرلی بتا دوں کہ معیشت پاکستان کی اول تو ٹھیک ہو نہیں رہی. ٹھیک ہو رہی ہوتی تو لوگ پاکستان چھوڑ چھوڑ کے جا رہے ہوتے. ٹھیک ہو رہی ہوتی تو اس طرح کی بوکھلاہٹ چہروں پہ نظر آ رہی ہوتی. ٹھیک ہو رہی ہوتی تو اتنے بڑے پیمانے پہ کیا آپ قرضے لے رہے ہوتے. ٹھیک ہو رہی ہوتی تو کیا اس طرح سے پاکستان میں مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہوتا. یہ سب کچھ ایسے نہ ہو رہا ہوتا. معیشت ٹھیک نہیں ہو رہی فی الحال، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں.
اب معاملہ یہ ہے کہ ان کے دماغ میں یہ ہے کہ معیشت ٹھیک ہو جائے گی تو ہم سب ٹھیک کر دیں گے. نہیں جی, نہیں ہوگا. حسینہ واجد کی مثال آپ کے سامنے ہے. وہاں معیشت ٹھیک تھی, آپ سے تو بہت بہتر تھی. ایوب خان کا دور آپ کو یاد ہے؟ ایوب خان کے دور میں معیشت بہت اچھی ہوتی تھی, لیکن اس اچھی معیشت میں بھی لوگوں نے اس کے خلاف کیا کیا تھا؟ نعرے لگائے, اس کے خلاف نکلے. ایوب خان کو جانا پڑا تھا. یہ معیشت کے ساتھ نہیں چلے گا. ایوب خان کے دور میں بھی, پرویز مشرف کے دور میں بھی معیشت تو ٹھیک تھی, لیکن جب بھی کبھی گھٹن ہوتی ہے, ناانصافی ہوتی ہے, تو پھر لوگوں کی ترجیح بن جاتی ہے کہ ان چیزوں